بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. لائیو وید حسن اختر میں خوش آمدید. ہماری آج کی نظم کا عنوان سب کا درد دسمبر تھا. تو آئیے آغاز کرتے ہیں. بس ایک میری بات نہیں تھی سب کا درد دسمبر تھا. بس ایک میری بات نہیں تھی سب کا درد دسمبر تھا. برف کے شہر میں رہنے والا ایک ایک فرد دسمبر تھا. برف کے شہر میں رہنے والا ایک ایک فرد دسمبر تھا. پچھلے سال کے آخر میں بھی حیرت میں ہم تینوں تھے. پچھلے سال کے آخر میں بھی حیرت میں ہم تینوں تھے. ایک میں تھا ایک تنہائی تھی ایک بے درد دسمبر تھا. ایک میں تھا ایک تنہائی تھی ایک بے درد دسمبر تھا. اپنی اپنی ہمت تھی اور اپنی اپنی قسمت تھی. اپنی اپنی ہمت تھی اور اپنی اپنی قسمت تھی. ہاتھ کسی کے نیلے تھے اور پیلا زرد دسمبر تھا. ہاتھ کسی کے نیلے تھے اور پیلا زرد دسمبر تھا. پھولوں پہ تھا تاری سکتا اور خوشبو سہمی سہمی تھی. پھولوں پہ تھا تاری سکتا اور خوشبو سہمی سہمی تھی. خوف زدہ تھا گلشن سارا اور دہشت گرد دسمبر تھا. خوف زدہ تھا گلشن سارا اور دہشت گرد دسمبر تھا. یہ جو تیری آنکھ میں پانی یہ جو تیری بات میں سردی. یہ جو تیری آنکھ میں پانی یہ جو تیری بات میں سردی. اتنا ہمیں بتاؤ تم کیا ہم درد دسمبر تھا. اتنا ہمیں بتاؤ تم کیا ہم درد دسمبر تھا. آپ کا بہت بہت شکریہ.